बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मिसेज़ राबिया ज़फ़र। आप देख रहे हैं ZN न्यूज़ और हमारे साथ हैं ज़फ़र नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। जनाब साबिक़ वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब का सफ़ीर असद मजीद के नाम एक ख़त सामने आया है। इस ख़त में क्या है, इस पर बात करेंगे। फिर PTI ने 26 अप्रैल को इलेक्शन कमीशन के दफातर के सामने एहतजाज का ऐलान किया, इस पर भी बात करेंगे। मिफ्ता इस्माइल ने IMF से मुज़ाकरात किए हैं, क्या मुज़ाकरात हुए, इसको डिस्कस करेंगे। फिर आखिर में बात करेंगे कि खान साहब जाते जाते बुलेट प्रूफ गाड़ी साथ ले गए। हाँ जी, जाते जाते भी बुलेट प्रूफ गाड़ी साथ ले गए तो शाखाना पे हाथ साफ करके ना, लेकिन फिर भी बंदा ईमानदार है। ठीक है, तो आपने क्या पहले डिस्कस करना है? 27 सितंबर 2021 इस वक्त के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस वक्त के अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर असद मजीद के नाम ये ख़त लिखा। हाँ बिल्कुल। इस ख़त में क्या था? इस ख़त में यही लिखा है जो ख़त ये मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों ने भी, हामिद मीर साहब ने, गरीदा फ़ारूकी साहबा ने, उमर चीमा साहब ने, मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों ने इसको कोट किया है। जो PTI कह रही है उनका वर्जन भी हम बताएंगे। तो ये इस ख़त में ये है कि जनाब के भाई जो है ना, शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि जी अभी तक देखें वो नाराज़ी का इजहार कर रहे हैं कि जी देखें हमने तो इतनी कुर्बानियाँ दी हैं अफ़गानिस्तान के इशू पर भी सारा कुछ, लेकिन अभी तक आपने क्यों नहीं एफिशिएंसी दिखाई और जो बाइडन साहब ने क्यों नहीं कॉल की। ठीक, ये ख़त ये बता रही है, उसका लुबे लुबाब ये है। अब PTI के कुछ दोस्त कह रहे हैं कि जनाब ये फेक ख़त है। अच्छा चले, मैं कहता हूँ उनकी मान लेते हैं कि अगर ये जो मुईद यूसुफ साहब जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे और वो अमेरिका में बैठ के मिन्नतें कर रहे थे कि जी जो बाइडन साहब पता नहीं क्यों नहीं कॉल कर रहे, तो बात तो वही है, वो तो फेक नहीं है ना। वो तो असल मसला ये है कि एक तरफ तो आप मिन्नतें कर रहे हैं और आपकी तहरीरें सामने आ रही हैं, आपकी वीडियोस गवाह हैं कि आप मरे जा रहे हैं कि किसी तरीके से जो बाइडन साहब कॉल कर लें बस इमरान खान साहब को, और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि अमेरिका ने हमारे खिलाफ साजिश कर दी। ये बड़ी अजीबो गरीब सी मुनाफिकत नहीं है तो और क्या है। अच्छा, कल राना सनाउल्लाह साहब ने फैसलाबाद में खिताब करते हुए कहा कि असद मजीद कहते हैं कि मैंने तो वो ख़त लिखा ही नहीं। हाँ बिल्कुल, ये राना सनाउल्लाह साहब। अच्छा, राना सनाउल्लाह साहब ना आप वज़ीर दाखिला हैं और ज़ाहिर है जब उनके पास मैंने आपको पहले भी कहा कि ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान के अगर आप ग्राउंड रियलिटीज़ के हवाले से देखें तो पाकिस्तान में ये वज़ीर आज़म के बाद सबसे बड़ा ओहदा होता है वज़ीर दाखिला। ठीक, अच्छा, वो उस कमेटी की मीटिंग में भी थे, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में, जहाँ सारे बैठे थे। अब राना साहब इस तरह की बात तो नहीं करेंगे गलत, हमारा हुस्न ज़न है, ज़ाहिर वो बड़ी रिस्पॉन्सिबल पोस्ट पे हैं। अच्छा, फिर क्यों करेंगे कि जब उन्होंने अगर ऐसी बात की तो कोई अगर एतराज़ कर ले या कोई वहाँ से मुख्तलिफ़ हवालों, मतलब आर्मी चीफ़ भी वहीं पे थे, बाकी भी सर्विसेज चीफ़ थे, सारी की सारी इस्टेब्लिशमेंट थी, वहाँ से अगर कोई एतराज़ आ जाए बिलफ़र्ज़ की जी ये बात तो हुई नहीं है, तो राना साहब ने एक ज़िम्मेदार ओहदे पे होते हुए क्यों, तो मेरा ख्याल है ऐसा नहीं होगा, बिल्कुल ऐसी बात होगी। और वो कह रहे हैं कि असद मजीद साहब ने उसी कमेटी की मीटिंग में कहा है, यानी वज़ीर दाखिला कह रहे हैं जो कि उस कमेटी की मीटिंग में भी थे, उस मीटिंग में कहा है कि ये ख़त तो मेरा है ही नहीं, तो ये इस तरह का ख़त तो ये इस तरह का, वो कहते हैं इस तरह का मैंने ख़त नहीं लिखा, इस ख़त की तहरीर को शाह महमूद कुरैशी साहब ने तब्दील करवाया है। ये एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल है, मुझे तो इस चीज़ की समझ नहीं आती। अच्छा, तो फिर असद मजीद साहब खुद सामने क्यों नहीं आते, या उनका ट्विटर अकाउंट भी है, उस पर एक ट्वीट कर दें और सारी सिचुएशन क्लियर कर दें। वैसे ये आपने आवाम को सच बताएं। ये आपने बहुत ही ज़बरदस्त किस्म, मेरा ख्याल है इस तमाशे को ना ख़त्म होना चाहिए। मेरा ख्याल है अगर कोई फ़ॉरेन ऑफिस के ऐसे रूल्स रेगुलेशंस नहीं भी हैं और अगर वो SOP उनकी कोई SOPs हैं और इस तरह का है कि जी सफ़ीर नहीं आते सामने या इस तरह से, लेकिन मैं कहता हूँ कि जहाँ कौमी मफाद का मामला है तो भाई एक दफ़ा उसे ले आओ यार, उसको TV पर ले आओ, उसका इंटरव्यू करवा लो, उसका एक क्लिप जारी करवा दो, वीडियो क्लिप, कि भाई ये जो कुछ भी ये सूरत हाल हो रही है ये बिल्कुल गलत है, ये मेरा ख़त नहीं था, ये शाह साहब ने इस तरह से तब्दील। जब आप नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में कह चुके हैं,
رانا ثناءاللہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ میرا خط تھا ہی نہیں، اس کو تو شاہ محمود قریشی نے تبدیل کروایا ہے۔ اگر یہی ویڈیو کے فارم میں اسد مجید سے کروا لیا جائے، مجھے تو اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا کمزوری ہے گورنمنٹ کی، اور یہ کیا ابھی جو منسٹری آف فارن افیئر ہے، ابھی بلاول صاحب بھی وہاں وہ سنا ہے کل پرسوں میں وہ اٹھانے والے ہیں حلف وزیر خارجہ کا، خود قاہرہ صاحب نے کہا ہے جب وہ آ چکے ہیں واپس میاں صاحب سے ملاقات کے بعد۔ اچھا، وزیر مملکت جو ہے خارجہ کی وہ ہینا ربانی خیر صاحبہ ہیں، وہ ان کے اتحادی ہیں، یعنی کہ حکومت والے ہیں، تو کیوں نہیں کرواتے؟ یہ سفیر ان کے محتاط ہے، اس سفیر سے کہیں بھائی آپ اس طرح کی ایک ویڈیو جاری کریں، آپ وہی جو آپ نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی وانس اینڈ فار آل جو ہے نا، اس کو ختم دفن کرنا چاہیے، اس تماشے کو، اس کو ختم۔ یہ کیا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں، وہ سنا تھا آپ نے کل پرسوں، وہ کہہ رہے ہیں جناب ہم تو بڑا سلیوٹ کرتے ہیں اسد مجید کو، اسد مجید تو ڈٹ گیا ہے، بس اسد مجید تو پتہ نہیں ہیرو ہے، ہاں ہیرو ہے اور وہ ڈٹ گیا ہے وہ تو یہ قوم کے ساتھ کیوں تماشا لگایا ہوا ہے؟ ایک ہی دفعہ کہیں اس سفیر سے کہ جی آپ ایک ویڈیو پیغام جاری کریں اور سارے یوتھیوں کا منہ بند ہو۔ یہ کیا تماشا لگا ہوا ہے کہ یہ پھر جو ہے نا وہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کو مانتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ کچھ نہیں وہ کرتے، وہ کہے کہ جی مجھ پر کسی قسم کا کوئی پریشر نہیں ہے، لیکن یہ غلط بات کر رہے ہیں، یہ خط میں نے لکھا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ ایک دفعہ اس کا اس طرح کا ویڈیو بیان آ جائے، میں کہتا ہوں یوتھیوں کو خود بخود جو ہے نا وہ سارا پروپیگنڈا مر جائے گا۔ یہ اس کو کم از کم کو کسی ایک طرف تو لگائیں، یہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے قوم کے ساتھ۔ اچھا، 26 اپریل یعنی کل پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن کے دفاتر کے سامنے احتجاج کا اعلان کیا ہے، تو یہ کیا اب الیکشن کروانے کے لیے پریشرائز کر رہے ہیں؟ الیکشن کروانے کے لیے بھی، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ الیکشن تو ظاہر الیکشن کمیشن نہیں کروانے ہیں، یہ فارن فنڈنگ والا کیس کا فیصلہ آ رہا ہے نا۔ ہاں ہاں، اور ان کا خود وکیل چیخ کے کہہ رہا ہے انور منصور، ٹھیک ہے نا، تو جو اب آپ اندازہ کی وہ کہتے ہیں وہ مان رہا ہے کہ فارن فنڈنگ ہے، وہ اسٹیٹ بینک نے بھی کہہ دیا ہے، وہ قمر دلشاد صاحب بھی کہہ رہے تھے جن کا میں نے بھی انٹرویو کیا تھا، آپ کو یاد ہے ہم نے زی این نیوز کے لیے، تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ وکیل صاحب کیسے کہہ رہے ہیں انور منصور صاحب کہ $65 لاکھ کوئی ممنوع فنڈنگ ہے، وہ آپ ایسا کریں ہماری پارٹی کو نااہل نہ کریں، خان صاحب کو نااہل نہ کریں، وہ ضبط کر لیں، ٹھیک ہے نا، وہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں، مطلب ممنوع فنڈنگ وہ مان گئے ہیں، اور وہ کیسے جناب وہ ضبط کر لیں؟ میں کہتا ہوں اگر وہ اماؤنٹ ضبط ہی کرنی تھی تو یہ 8 سال سے کیس کو چلانا اور بالکل اس کو اس طریقے سے لٹکانا، یہ تو بڑی ایک عجیب و غریب بات ہوگی نا کہ اگر وہ پارٹی، پھر تو وہی نظریہ ضرورت ہے، پھر اس میں کیا ہے کہ اگر ان کو سزا نہیں دی جاتی تو پھر اگر وہ صرف اور صرف وہی فنڈز ہی ضبط کیے جاتے ہیں تو پھر تو اس میں انا للہ پڑا جا سکتا ہے کہ 8 سال تک کیس لٹکتا رہے اور صرف $65 لاکھ جو ہے نا وہ پتہ نہیں کتنے کروڑ بنیں گے، تو اس کو ضبط ہی کرنا تھا تو وہ تو آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہو جاتی کہ جی آپ وہ ضبط کروا لو تو ہم مقدمہ چلاتے ہی نہیں ہیں، پھر اگر یہ اس طرح سے کرنا ہے تو یہ صورت حال ہے۔ 21 اکتوبر 2019 کا ایک شیخ رشید صاحب کا لکھا ہوا خط سامنے آیا ہے، اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے نام، اس خط میں کیا لکھا ہے؟ اچھا، اس خط کو وہ پی ٹی آئی والے فیک نہیں کہہ رہے ابھی تک کسی نے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ عادل عباسی صاحب کے ساتھ ARY پر اب شیخ صاحب کی ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے، اور اس میں بھی وہ کہہ رہے ہیں، بڑے قصیدے پڑھ رہے ہیں سکندر سلطان راجہ صاحب کے۔ جناب اس خط میں شیخ صاحب نے لکھا تھا، یہ تاریخ آپ نے کون سی بتائی ہے؟ 21 اکتوبر 2019، ٹھیک ہے نا۔ اس وقت شیخ صاحب میرا خیال ہے وزیر ریلوے تھے، اور یہ جو سکندر سلطان راجہ صاحب تھے یہ ریلوے کے سیکٹری تھے، سیکٹری ریلوے، ٹھیک ہے نا۔ تو انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو لکھا کہ جی اصل میں بات یہ ہے کہ یہ بڑا کوئی زبردست آدمی ہے سکندر سلطان راجہ، بڑا آنیسٹ ہے، بڑا اپ رائٹ آفیسر ہے، پورے قصیدے پڑھے، آپ نے اس خط میں دیکھا کہ بڑی لمبی چوڑی لکھا ہوا ہے، اور یہ کوئی 30 نومبر 2019 کو، یعنی کہ اکتوبر میں لکھا نا انہوں نے نا، تو 30 نومبر 2019 کو ریٹائر ہو رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ان کو نہ ریٹین کروں، یعنی ان کو ساتھ رکھ لوں، اور شیخ صاحب نے لکھا کہ اگر ایسا ممکن نہیں ہے تو پھر ان کو سکندر سلطان راجہ کو یا تو فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا ایک ممبر لگا دیا جائے، یا ممبر ان کو فیڈرل پبلک سروس کمیشن لگا دیا جائے، یا کوئی بھی جو فیڈرل کا اٹانومس ادارہ ہے،
ٹھیک ہے نا، اس کا ہیڈ لگا دیا جائے، یہ بڑا اچھا کام کریں گے۔ جہاں بھی انہوں نے کام کیا تو انہوں نے زبردست کام کیا، بڑے قصیدے پڑھے۔ آج اسی سکندر سلطان راجہ کے پیچھے پڑ گئے ہیں ہاتھ دھو کے۔ آج اس سکندر سلطان راجہ کو کیا ہو گیا ہے کہ جن کے آپ کے اپنے وزیر بڑے قصیدے پڑھتے رہے اور باقاعدہ لیٹر لکھتے رہے عمران خان کو کہ جی یہ بڑا ایماندار آدمی ہے، بڑا سچا آدمی ہے، بڑا کمپیٹنٹ آدمی ہے، بڑا اپرائٹ آفیسر ہے، بہت نیک بندہ ہے، بہت اچھا آفیسر ہے، یہ بس جہاں بھی لگے گا تو یہ یوں سمجھ لیں کہ بس تارے توڑ کے لائے گا۔ آج اس سکندر سلطان راجہ کو کیا ہو گیا ہے؟ اس وجہ سے کہ آپ کو خطرہ پڑ گیا ہے کہ جی میرے فارن فنڈنگ کا کیس آنا ہے، اور اس لیے کہ انہوں نے پھر سپریم کورٹ میں جا کے آپ کے اس جو آپ نے آئین شکنی کی تھی اس پروپیگنڈا کو اس سکندر سلطان راجہ نے دفن کیا۔ آج خان صاحب کیوں کہہ رہے ہیں ان پر الزامات لگا رہے ہیں؟ آج آپ ان کو استعفے کا کیوں کہہ رہے ہیں؟ یہ صرف اور صرف یہ ہے کہ جو آپ کی فیور کرے وہ بالکل دودھ کا دھلا ہوا ہے، اور جو آپ کا وہ پروپیگنڈے کو اور آپ کی جو ہے نا دھونس میں نہ آئے، آپ کے پریشر میں نہ آئے، بس وہ غدار بھی ہے وہ سر۔ اس چیز کو ونس اینڈ فار آل ختم کرنا ہوگا۔ یہ ایک اس طرح سے اگر یہ ختم نہیں ہوگی، یہ ناسور کی طرح پھیل گئی ہے۔ یہ پی ٹی آئی نام ہی ناسور کا ہے۔ اچھا، آج مفتاح اسماعیل صاحب کے IMF کے ساتھ مذاکرات ہوئے، اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کے بل پر بھی بات ہو رہی ہے۔ اچھا، یہ بل تو PTI نے پاس کروایا تھا، اور اس وقت نون لیگ اور باقی پارٹیز اس پر بہت تنقید کر رہی ہیں۔ اچھا، اس میں میں نے ڈار صاحب سے رابطہ کیا تھا، ان کے پاس کوئی بیٹھے تھے لوگ، تو میں نے بعد میں ان سے رابطہ بھی کرنا ہے، میں نے کچھ اور بھی باتیں ان سے کنفرم بھی کرنی تھی۔ یہ بھی ابھی جو ٹکر ہم نے دیکھے ہیں چلے ہیں، یا ان کی پریس کانفرنس ہو رہی تھی کہ جی اسٹیٹ بینک کو تو خود مختاری مل چکی ہے، اور یہ اس طریقے سے نا اس وقت جب یہ PTI نے بل پاس کیا تھا تو آپ کو یاد ہوگا کہ ڈار صاحب نے ہمارے ساتھ انٹرویو میں کہا تھا ہم اس کو ریورس کریں گے۔ خواجہ آصف صاحب بھی کہہ چکے ہیں ہم اس کو ریورس، پوری نون لیگ کہہ چکی ہے، ان کا آفیشیل بیان آ چکا ہے کہ ہم اس کو ریورس کریں گے۔ ڈار صاحب نے مضمون لکھا تھا، دی نیوز میں بھی باقی جگہوں پر بھی مضمون لکھا تھا، اور انہوں نے اس بل کے جو کانسیکوینسز کہتے ہیں پاکستان کو بھگتنے پڑیں گے، اور جس طرح سے یہ بل ایک اتنا ڈریکونین بل تھا، اتنا ڈریکونین کہ جی آپ نے اسٹیٹ بینک کو گروی رکھ دیا ہے۔ آج کے کل بھی میں دیکھ رہا تھا جو PMLN کا آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، اس سے بھی یہی کہ آپ نے اسٹیٹ بینک کو گروی رکھا ہوا ہے، اور اسی طریقے سے باقی بھی ان کے جو اتحادی ہیں وہ بھی۔ تو اگر یہ اتنی زیادہ تنقید تھی تو بھائی اگر آپ نے اس کو ایسے ہی رکھنا ہے IMF کی مان کے، تو پھر اس وقت PTI والے بھی ٹھیک تھے، پھر وہ ٹھیک پاس ہوا تھا، پھر اس کو اس طریقے سے۔ لیکن میں کہہ رہا ہوں نا کہ ہمیں ان کا ورژن ضرور لینا ہے۔ میں نے ڈار صاحب سے بات کرنی ہے، اور ڈار صاحب کے پاس یہ ہماری ویڈیوز بھی پہنچ جاتی ہیں، تو انشاءاللہ ان کا ریسپانس آئے گا تو وہ ہم اس کو بھی دیں گے کہ آپ آخر کیا کر رہے ہیں، کیا اسی فارم میں رکھ رہے ہیں اس بل کو، کیونکہ آپ اس سے پہلے اس بل کے بہت مخالف تھے، یا اس کو ریورس کرنے جا رہے ہیں، اور اگر ریورس نہیں کرنے جا رہے تو کیوں نہیں کرنے جا رہے، ذرا اپنا آپ موقف تو دیں نا، تو ہم انشاءاللہ ان کا موقف بھی شامل کریں گے۔ اچھا، مفتاح اسماعیل صاحب پر PTI والے بہت تنقید کر رہے ہیں اور مذہب کارڈ استعمال انہوں نے اصل میں کہہ دیا کہ جناب یہ جو عمران خان صاحب ہیں نا، یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اور ان آیتوں کو نا اپنے قرآنی آیات کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کریں۔ انہوں نے کہا تھا کہ جس طرح سے طالبان نے نہیں نام رکھا ہوا اپنی منسٹریز کا، ٹھیک ہے۔ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے میرا اپنا جو پرسنل وہ ہے نا، جب آپ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب بہت پڑھے لکھے بندے ہیں اور باہر کے پڑھے لکھے ہیں، ٹھیک ہو گیا نا، اور بہت اچھا مطلب جو ہے نا ان کا نالج ہے، اور ان کو فائنانس کی بھی سمجھ ہے، ٹھیک۔ اور جو میری اطلاعات کے مطابق کنٹرول ٹاور ہے وہ اسحاق ڈار صاحب سے بھی زیادہ مفتاح اسماعیل صاحب پہ زیادہ اعتماد کرتا ہے۔ یہ میری اپنی پرسنل اطلاعات ہیں، ٹھیک ہو گیا نا۔ اچھا، لیکن آپ کو نا اننیسیسریلی، کیونکہ جہاں آپ کا مد مقابل اس کا سوشل میڈیا اتنا ہو کہ وہ اتنی سی بات کو اتنا بنا دے، اننیسیسریلی میرا خیال ہے کوئی ادھر ادھر کی نا بات نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک۔ یا اگر جن کو کرنی بھی چاہیے جیسے مریم اورنگزیب صاحبہ کرتی ہیں، یا باقی جو ان کا PTI والوں سے ہمارا یہ تھا کہ جی لاسٹ ٹائم بھی جو ہے نا مطلب وہ ان کا کہ شیخ رشید اپنی مار دیتے تھے، فواد چودھری اپنی، ایک دفعہ تو آپ کو یاد ہوگا کہ وہ شبلی فراز صاحب تھے نا، وہ مشیر اطلاعات یا وزیر اطلاعات، انہوں نے
छदरोल कर दी थी वो शहबाज गाली की। ये एक मीटिंग हुई, बाहर आके देखा तो शहबाज गिल जो है ना मीडिया को ब्रीफिंग शुरू कर दी। उन्होंने ऐसे ही यूं पकड़ के पीछे कर दिया कि भाई चुप करके ठहरो, ये तुम्हारा काम ही नहीं है। तो वो शहबाज गिल की बड़ी बेइज्जती हो गई थी। तो भाई बात ये है कि जिनका जो काम है उसी तरीके से, और जो रेलिवेंट बात हो ना वो रेलिवेंट बात करनी चाहिए, उसी तरीके से वो करनी चाहिए। क्योंकि यहाँ तो बात का बतंगड़ बनाने में, और वो पीटीआई का जो सोशल मीडिया है वो तो फेक न्यूज़ फैलाने का माहिर है ना। मैं कहता हूँ इस वक्त बिल्कुल मैंने कंक्लूजन निकाला है कि पूरी दुनिया में जितना सोशल मीडिया है, अगर उसका फेक न्यूज़ फैलाने का जो माहिर तरीन मीडिया है ना, सोशल मीडिया सेल, वो पीटीआई है। पहले नंबर पे आप देख लें कि 95% न्यूज़ इनकी जो है ना 95% फेक होती हैं। अब वो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तारीख का वाहिद वज़ीर आज़म कि जो 22 अरब डॉलर छोड़ गया, वो पता चला स्टेट बैंक के अपनी वेबसाइट पे लिखा हुआ कि ये 22 कोई नहीं, वो तो 11.3 अरब डॉलर थे, और वो भी कोई सऊदीया से मांगे हुए, तो यूएई से, तो चाइना से, वो तो उधार के पड़े हैं और कोई नहीं छोड़ के गए। अब उसके बाद जनाब उन्होंने फिर कहा कि जी देखें कि अब तो आईएमएफ भी मान गया है कि जो हमारी ग्रोथ थी वो 5.6 थी। अब तो आईएमएफ ने ऐसी कोई बात नहीं की। अब आप ये देख, तो फेक न्यूज़, पीटीआई तो नाम ही फेक का है ना, ये तो फेक का दूसरा नाम इज इक्वल टू पीटीआई। जब आपका मद्दे मुखालिफ इस तरह की प्रोपेगेंडा कर रहा हो, फिर आपको इन चीज़ों को करने की क्या ज़रूरत है? आप अपने काम पे कंसंट्रेट करें। और फिर क्या उनको, आपको पता है वो तो जनाब उन्होंने मज़हब कार्ड खेला, वो तो पता नहीं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन शुरू करके आगे गाना लगा देते हैं। वो तो बहुत ही अजीबो गरीब किस्म के लोग हैं। वो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से शुरू करते हैं और अगले इल्म में 2 मिनट में अगले नाच गाना शुरू हो जाता है। तो ये भाई इनके साथ आप मुकाबला उस तरह का नहीं कर सकते। दलील यहाँ नहीं चलती, यहाँ पे प्रोपेगेंडा चलता है। प्रोपेगेंडा का जवाब प्रोपेगेंडा के अंदाज से दिया जाता है, तो वो एक मोहतात रहना चाहिए। बाकी जो मज़हब कार्ड है वो तो वो खेल रहे हैं ना, उनके पास तो परफॉर्मेंस नामी तो चीज़ है ही कोई नहीं ना। 3.5 पौने 4 साल तो उन्होंने कंप्लीट कर लिए। अगर उन्होंने कुछ किया होता, आज यूथिया कह रहा है कि जी जो लीडर होता है ना वो शऊर देता है, जो रोटी अल्लाह देता है। अब आप अंदाज़ा करें यूथियों का कि भाई ये कैसा लीडर कि 4 साल जो खुद कह के आया था कि मैं आपको ये दूंगा, मैं आपको नौकरियां दूंगा, मैं आपको घर दूंगा, मैं आपको टैक्स जमा करके दूंगा, मैं बस आप दूध और शहद की नहरें बहा दूंगा। उस वक्त ये लीडर क्यों कह के आया था? और अब आपको शऊर चाहिए था। भाई शऊर आपका शऊर, और जो यूथिये का शऊर है ना, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला किसी को ऐसा शऊर न दे। माँ बहन की गाली देंगे, ऐसी तैसी करेंगे। यूथिया 5 साल का हो या 90 साल का हो, उसका बिल्कुल एक जैसा बिहेव करता है। तो इसका मतलब है यूथिये का जो ग्रोथ है ना, जो नशो नुमा है, ज़हनी ग्रोथ, वो 5 साल के बाद बढ़ी नहीं है, वो वही खड़ी है उसी जगह पे जो 5 साल पे है। तो अब यूथिया भले वो 5 साल का हो या 70 साल का हो या 90 साल का हो, उसने उसी तरह बिहेव करना है। यूथिया अक्ल से आरी मखलूक है। तो जब ऐसी मखलूक के साथ आपका वो होगा, तो फिर आप थोड़ा सा एहतियात से गुफ्तगू करें। बस ये मैं तो इस वजह से कहूँगा। खान साहब जाते जाते बुलेट प्रूफ गाड़ी भी साथ ले गए। खान साहब बहुत कुछ साथ ले गए भाई। खान साहब सारे तोशा खाने के गिफ्ट, आपको ऐसा होगा कि जो सारे तोशा खाने की गिफ्ट बेच किया, अदालतें कह रही हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कह दिया है कि भाई वो जो गिफ्ट होते हैं वो तोशा खाने के होते हैं, वो स्टेट के होते हैं, वो एक तरह की बैतुल माल होता है, वहाँ रखे जाते हैं, वहाँ आप नहीं ले सकते। लेकिन खान साहब ने कहा है मेरा तोहफा मेरी मर्ज़ी, ठीक है ना। खान साहब इस तरह का लाडला है, और वो कह रहा है ना वो अदालतों को मानता है, ना वो पार्लियामेंट को मानता है, बिल्कुल मुकम्मल आइन शिकनी है, बिल्कुल जनाब मैं न मानूं वाली बात है। तो जहाँ पे इस तरह की सूरत हाल हो, वो बुलेट प्रूफ गाड़ी लें। और आपने वो लेटर देखा, वो बुलेट प्रूफ गाड़ी उन्होंने कोई 8 तारीख को अप्रूव करा ली थी। मैं तो हैरान हूँ, मैं कुर्बान जाऊँ, ये 9 तारीख को हुई थी ना अदम एतमाद, और 9 तारीख को भी रात के कहीं 12 बजे यानी 10 हो गई थी। शहबाज साहब तो 10 को हुए थे ना, कि जब हम वहाँ पे वो साथ गए भी थे उनका वो कौमी असम्बली में। तो हाँ 10 तारीख, ये 9 तारीख को हुई थी। ये लेटर है 8 तारीख का,
اور یہ کہا ہے کہ ود افیکٹ فرام 11، اس کا مطلب ان کو پتہ چل گیا تھا 8 کو کہ خان صاحب تو گئے۔ اچھا اس لیٹر میں فارمر پرائم منسٹر لکھا ہوا ہے عمران خان کو، یعنی 8 کو ابھی وہ پرائم منسٹر تھے لیکن اس لیٹر میں فارمر پرائم منسٹر انہوں نے لکھ دیا۔ اچھا آپ یہ اندازہ کیجئے، یہ مطلب حالت اس کو وہ حالت تو دیکھیں اس طریقے سے کہ وہ بلٹ پروف گاڑی جو وہ بڑی زبردست قسم بلٹ پروف گاڑی، مجھے یاد ہے افتخار چودھری صاحب یہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے ان کو چاہیے تھی، انہوں نے کہا کہ جی مجھے بھی بلٹ پروف گاڑی چاہیے چیف جسٹس آف پاکستان کو، تو وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ انہوں نے اپلائی کیا تھا اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے آرڈر کیا تھا حکومت کو کہ جی آپ جو ہے نا ان کو بلٹ پروف گاڑی دیں۔ یہ 2013 کی بات ہے اور نون لیگ کی گورنمنٹ تھی، ٹھیک ہے، بلٹ پروف گاڑی ان کو تب ملی تھی۔ تو خان صاحب نے اپنے لیے بلٹ پروف گاڑی جاتے جاتے، یعنی کہ وہ گاڑی بھی ساتھ لے گئے اور پھر بھی بندہ ایماندار ہے، وہ تحفے بھی ساتھ لے گئے سارے کے سارے توشہ خانے کے، لیکن پھر بھی بندہ ایماندار ہے۔ فراگوگی اربوں روپے کھا گئی پھر بھی بندہ ایماندار ہے۔ تو کیا اور کھانا کیا چاہ رہے تھے مجھے یہ بتائیں کہ وہ پورا اسٹیٹ بینک لوٹ کے لے کے جانا چاہ رہے تھے؟ کیا صورتحال کیا؟ ابھی تو بہت سارے کچھ سامنے آ رہا ہے نا۔ ابھی تو نیکسٹ ویڈیو میں یہ بھی بتائیں گے کہ جو اسد قیصر صاحب نے اپنے تمام دوستوں کو، رشتہ داروں کو، کوئی ایک نہیں رہ گیا، سب کو بھرتی کیا نیشنل اسمبلی میں اور وہ گاند مارا، گھر بیٹھے تنخواہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ کرونا کی وجہ سے وہ جو سسٹم تھا بائیو میٹرک سسٹم جس پہ حاضری لگتی ہے وہ کوئی 1.5-2 سال سے بند ہے، وہ حاضری لگتی کوئی نہیں ہے جناب، اخپولہ بادشاہی ہے، ٹھیک ہو گیا نا، اپنی بادشاہی لگی ہے، یہاں پر آؤ نہ آؤ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کھاتے جاؤ۔ یہ پھر بھی ایماندار ہیں، یہ پھر بھی ریاست مدینہ کو کیش کروا رہے ہیں، یہ ایسے بدبخت ہیں کہ یہ پھر بھی مذہب کارڈ کھیل کے دوسروں کو کافر غدار کہہ رہے ہیں اور خود کھائی جاؤ۔ یہ وہ رانا صلی اللہ صاحب نہیں کہتے کہ بھائی پتہ نہیں کیا کہتے کہ وچو وچو کھائی جاؤ تو اتو روڑا پائی جاؤ، اس طریقے کو بڑے بندے کا بولتے ہیں، ٹھیک ہو گیا نا۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اوپر سے آپ رولا ڈالتے رہیں اور وچو وچو کھائی جائیں جناب، یہ وہ اس قسم کے بندے ایماندار ہیں۔ تو میرے مظلوم یوتھیوں کے ساتھ مجھے ہمدردی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔